बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ मोहम्मद आकिल। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत लम्हात और साआत और अय्याम से हम गुज़र रहे हैं। ये बाबरकत महीना हम पर साया फगन है और हम इसकी नेमतों से मालामाल अल्लाह के फजल व करम से हो रहे हैं। इल्म दीन सीखने के लिए उलमाए किराम तरह तरह के वसाइल को इख्तियार करते हुए हम तक कुरान और हदीस की तालीमात पहुँचाने की जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। सऊदी अरब में जहाँ टीवी की नशरियात आपको लाइव लेकर जाती हैं मक्का और मदीना, उसी तरीक़े से इज़ाअतुल कुरान करीम में मुफ्तियान किराम यहाँ के बड़े मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम जो शख्सियात हैं वो टीवी और रेडियो पर आते हैं और सवाल जवाब की महफिलें सजाते हैं। इसी तरह की महफिल गुज़िश्ता हफ्ते एक रेडियो चलता है सऊदी अरब में, इज़ाअतुल कुरान करीम के नाम से जिसको जाना जाता है। उस पर शेख अब्दुल्ला अल मुतलक सवालों के जवाब दे रहे थे कि एक औरत ने उनसे कुछ सवालात करने शुरू किए और उस औरत को शक और शुबा हुआ कि जिस आदमी से मैं गुफ्तगू कर रही हूँ, आया ये वही शेख हैं जिनसे मैं अपना सवाल पूछना चाहती हूँ या कोई मुझसे मजाक कर रहा है। दूसरी जानिब समाहत शेख अब्दुल्ला अल मुतलक भी उस औरत की गुफ्तगू बड़ी खंदा पेशानी से सुनते रहे, हंसते रहे और मजाक करते रहे। मजाक ही मजाक में एक ऐसा वाक़या पेश आया जो मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ। आज इस वीडियो के ज़रिए एक तो आपको उस मसले का भी पता चल जाएगा जिस पर कि वो गुफ्तगू हो रही थी ज़कात के सिलसिले में। नंबर दो, दूसरा जो पहलू आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ वो ये कि औरत अगर सवाल जवाब करने के लिए या मर्द किसी औरत से गुफ्तगू करता है और उससे अपनी शादी का इजहार करता है तो उसमें कोई कबाहत नहीं है किसी भी औरत को ये कहने के लिए कि क्या आप मुझसे शादी करना चाहती हैं या मैं आपसे शादी करना चाहता हूं। क्यों? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में भी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ फरमा है, एक औरत आती है और आप से वो शादी का इजहार करती है, आपके लिए अपने आप को पेश करती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उसकी हाजत नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी बराबर में बैठे हुए हैं, सही बुखारी की रिवायत है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी ने उसे मायूब समझा, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बहुत बेहतर है, ये उन ख़वातीन से मैं समझता हूँ जो आम तौर पर अपने जज्बात और ख़यालात का इजहार करते हुए डरती हैं। इस तरह की सिचुएशंस अगर हों तो उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे को और अल्लाह के रसूल सलफ़ सालिहीन के उसवे को इख्तियार करते हुए निकाह के लिए तजवीज़ पेश करने में कोई कबाहत महसूस नहीं करनी चाहिए। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ, लाइव गुफ्तगू की जा रही है और वो औरत सवाल करना चाहती है। शेख ने कितनी खूबसूरती से अपनी बात उस तक पहुंचाई है, आप और हम सुनते हैं। एक औरत थी जो शेख को कह रही थी कि मेरे लिए शिफा की दुआ कीजिए, तो शेख अब्दुल्ला अल मुतलक बार बार उसके लिए दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला तुम्हें शिफा याब फरमाए। شكرا لك ام ابراهيم، والله يشفي سعيد. उसका नाम था उम्म इब्राहिम। معنا مين؟ ام سعيد، تفضل يا ام سعيد. उम्म सईद है कोई, वो फोन कर रही हैं। ام سعيد تفضلي. हेलो हेलो। औरत ये कह रही है जैसे कि उसको तकलीफ या परेशानी हो रही है, सुन नहीं पा रही है। الشيخ اسمعك تفضل. मैं अब्दुल्ला मुतलक से बात करना चाहती हूँ। तो रेडियो पे जो प्रोग्राम कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हाँ ये अब्दुल्ला मुतलक ही आपकी गुफ्तगू सुन रहे हैं। يسمع الشيخ، تفضل اطرحي سؤالك. वो कह रही है कि मुझे तो अब्दुल्ला मुतलक से बात करनी है, आप कौन हैं, मुझे अब्दुल्ला मुतलक से कनेक्ट कर दीजिए। शेख ये फरमा रहे कि ना मैं ही अब्दुल्ला मुतलक हूँ।
ام سعید میں ہی عبداللہ مطلق ہوں. الله يحفظك. يلا السؤال. اللہ تعالی تمہاری حفاظت فرمائے. ام سعید سوال کیا ہے؟ سوال پیش کیجئے. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوال سے پہلے عادتاً سلام کیا جاتا ہے، وہ اس خاتون نے کیا ہے. ما انت عبداللہ المطلق. عورت یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے شک ہو رہا ہے کہ تم عبداللہ المطلق نہیں ہو. انت عبداللہ کہہ رہی ہے کہ تم عبداللہ ہو. الشيخ عبد الله. معك شیخ عبداللہ. نعم میں ہی شیخ عبداللہ ہوں، میں ہی عبداللہ المطلق ہوں. بذمتک قسم کھا کے بتاؤ کہ واقعی کہ تم عبداللہ مطلق ہو. بذمتي بالزوجين يلا. بذمتی بزوجینی یلا. شیخ فرما رہے ہیں کہ کیا تم واقعی میں ہی عبداللہ مطلق ہوں، اور کیا اتنی تم جو تحقیق کر رہی ہو عبداللہ مطلق کے بارے میں جاننے کے لیے، کیا مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ یہ ہنسی اور خوشگوار ماحول اذاعت القرآن الکریم میں ایک سامعہ نے پیدا کر دیا ہے. یہ معیوب سمجھا جاتا ہے ہمارے یہاں کہ آپ کسی کو شادی کا پیغام دے دیں تو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ تو بہت بگڑ گئی ہے، یا یہ لڑکا تو بہت بگڑ گیا ہے، اپنی شادی کی بات کرتا ہے. حالانکہ اسلام میں ایسی کوئی قباحت ہے نہیں ہے، یہ بالکل درست ہے. ایک مرد اپنی خواہش کا اظہار کسی عورت سے کر سکتا ہے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، یا اس کے والدین سے بھی کر سکتا ہے کہ میں تمہاری بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، یا کسی کی بہن سے اس کا اظہار کر سکتا ہے. اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اسی طریقے سے جس طریقے سے اس سائلہ نے آن لائن سوال کر رہی ہے اور شیخ عبداللہ المطلق حفظہ اللہ اس سے کہہ رہے ہیں کہ تم اتنی تحقیق کر رہی ہو، کیا مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ انت عبداللہ مطلق یا ولد. وہ بھی بہت ہی ظریف ظرافت کے انداز میں، بہت خوشگوار ماحول میں یہ کہہ رہی ہے کہ تم بیٹا کیا واقعی عبداللہ مطلق ہو؟ ام سعيد اطرحي سؤالك عشان اقول كيف. أقول لك يا شيخ، نعم. يجوز من زكاة البنتي ولا بنت عمي؟ بنت عمي ظروفها تعبانة، لكن أنا عندي أختها طيبة ومبسوطة، يجوز أعطيها ولا لا؟ بنت عمی چاچا کی بیٹی کو زکوٰۃ دینا چاہ رہی ہے، کیا اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ يجوز تعطين بنت عمك إذا كانت ظروفها تعبانة، يجوز تعطينها. اگر اس کی حالت اور اس کی اخراجات پورے نہیں ہو پاتے ہیں تو آپ اپنی چاچا کی بیٹی کو زکوٰۃ کے پیسے دے سکتی ہیں. وبنتك في عندك في البيت ولا متزوجة؟ اور تمہاری جو بیٹی ہے جس کو تم کہہ رہی ہو وہ تمہارے گھر پر ہے یا شادی شدہ ہے؟ متزوجہ. وہ شادی شدہ ہے. متزوجة حطيها البزرانها والزوجها. اس کے بچوں کو دے دو، اس اپنی بیٹی کے بچوں کو زکوٰۃ دے دو، یا اس کے شوہر کو زکوٰۃ دے دو. يجوز تعطينها. کیا یہ جائز ہے؟ وہ عورت ام سعید بار بار یہ پوچھ رہی ہے کہ یہ جائز ہے. نعم شیخ فرما رہے کہ ہاں یہ جائز ہے. أطفالها ولزوجها. عطی اطفالها ولزوجها. اس کی اپنی بیٹی کے بچوں کو دے دو یا اس کے شوہر کو دے دو. طيب يا شيخ، أبال علي الصدوم الله يجزيكم خير. دكاترة يعني يقولون لا تصومي. الناس الكبير وهم يقدرون يصومون. أنا قالوا لي وصمت بقية 15 رمضان وصائمة في رمضان. بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے جو میں آپ سے اس ویڈیو کے ذریعے پیغام عام کرنا چاہتا تھا، وہ یہ کہ ایک عورت کو آن لائن بھی اگر کوئی سوال کرنے والی ہے تو اس کو شادی کا پیغام دیا جا سکتا ہے، اور خواتین خود بھی مرد حضرات کو جہاں وہ شادی کرنا چاہتی ہوں اس میں کوئی عیب نہیں ہے. آپ اپنی شادی کا اظہار کریں یا گھر والوں سے کروائیں، یہ دونوں طریقے جائز ہیں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں اور شادی کو آسان کریں. اس میں تنگی اور سختی اور تکلفات سے اس کو پاک کریں تاکہ نکاح کرنا بچوں کا اور بچیوں کا سب کے لیے آسان ہو جائے. ایک سے زیادہ شادیاں ہوں. اور پھر شادی کے موضوع پر میں نے ایک اور ویڈیو بھی آپ کی خدمت میں پیش کی تھی، اسے بھی ضرور دیکھ لیجئے گا. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله